نماز کی ہر رکعت میں دو سجدے فرض ہیں، دونوں سجدوں میں سے کوئی ایک سجدہ بھی چھوٹ گیا تو جب اس کو یاد آئے، مثلا وہ کھڑا ہو گیا تھا، جب اس کو یاد آئے فوراً جائے دوبارہ سجدہ کرے، پھر کھڑا ہو جائے جس رکن میں تھا وہاں دوبارہ پہنچ جائے، لیکن نماز کے اندر اندر کہیں نہ کہیں اس سجدے کو کر لے. اگر یہ سجدہ کیا ہی نہیں دوسرا سجدہ اور نماز ختم کر دی تو نماز نہیں ہوگی، اس لیے کہ یہ نماز میں فرض ہے.